خدا نے پوری سورت نازل کر کے 111 آیات نازل کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا ایک ایک لمحہ بیان کر دیا. اور کمال کی بات یہ ہے کہ باقی جتنے انبیاء اکرام کا آپ قرآن میں ذکر سنتے ہیں ان کا ذکر قرآن پاک کی مختلف صورتوں کے اندر آتا ہے. کسی صورت میں 5 آیات ہیں, کسی میں 7 آیات ہیں, کسی میں 10 آیات ہیں, کسی میں 8 آیات ہیں, لیکن سورہ یوسف پوری اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ نازل فرمائی. اور اس سورہ یوسف کے اندر اللہ تعالیٰ نے 24 مقامات ایسے ہیں, 24 آیات پوری سورہ یوسف میں ایسی ہیں کہ 24 دفعہ خدا یوسف نام لے کر آپ کو بلا دیا. ایک سورت میں اللہ تعالیٰ چاہتا تو ایک ہی دفعہ یوسف کیا کہ آگے قصہ بیان کر سکتا تھا, لیکن گویا کہ منشاء خداوندی بھی یہ ہے کہ یوسف کا نام بار بار لیا جائے, بار بار لیا جائے, بار بار لیا جائے. تو سورہ یوسف کی یہ بات بھی سمجھنے کی ہے کہ سورہ یوسف کی کتنی آیات ہیں, 111 آیات ہیں, اور اس کے رکوع کتنے ہیں, 12 ہیں, اور یہ سورت مکی سورت ہے. اور سورہ یوسف کی 111 آیات میں سے 24 آیات وہ ہیں کہ جن میں خدا نے نام لے کر یوسف علیہ السلام کا تذکرہ بیان فرمایا ہے. یہ اس کے اندر جہاں پھر قرآن کریم نے اس سورہ یوسف کے حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو قرآن نے احسن القصص قرار دیا ہے. پھر اسی طریقے سے قرآن پاک کی سورہ یوسف کے علاوہ دو صورتیں اور ہیں, ایک سورت الانعام ہے اور ایک سورہ غافر ہے. ان دو صورتوں کے اندر, دو آیات کے اندر, آیت نمبر سورۃ الانعام کی آیت نمبر 84 کے اندر اور سورہ غافر کی آیت نمبر 34 کے اندر بھی اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کا نام لے کر آپ کے تذکرے کا پھر حوالہ دے کر آپ کے تذکرے کو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے. پھر جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا ٹوٹل قرآن کے اندر جو لفظ یوسف اللہ نے بیان فرمایا, ٹوٹل اس کی تعداد 26 ہے. کتنی؟ 26 مرتبہ آپ کا نام خدا نے لیا ہے. آپ مجھے پتا جس ذات کا نام 26 مرتبہ خدا قرآن میں لے رہا ہے اس کی عظمتوں کا کون اندازہ لگا سکتا ہے, اس کی رفعتوں کا کون اندازہ لگا سکتا ہے. اس کو میں آسان پیرائے میں اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کی اہمیت خدا اور اس کے رسول کی نظر میں کیا ہے. تو قرآن کریم میں 26 مقامات پر خدا خود نام لے کر یوسف علیہ السلام کی عظمت کو بیان فرما رہا ہے. اسی طریقے سے احادیث کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت یوسف علیہ السلام کا نام لے کر آپ کا نسب بیان فرما رہے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے حبیب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کے سراپے کو بیان فرمایا ہے. اور اس کے آپ کے سراپے کو جو مفسرین اکرام محدثین نے اہل سیرت نے نقل فرمایا ہے, یہ صاحب روح البیان نے بھی نقل فرمایا ہے, صاحب تبیان القرآن کے اندر میرے استاد محترم علامہ غلام سعید سیدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے. اسی طریقے سے جو ہے وہ ضیاء الامت حضور ضیاء الامت حضرت کرم شاہ صاحب الازہری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے, صاحب روح البیان نے, صاحب تفسیر مظہری نے, صاحب روح المعانی نے, اور علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے دور منصور کے اندر نقل فرمایا ہے. اور اسی طریقے سے تاریخ کی کتب کے اندر, تاریخ ابن کثیر کے اندر, تاریخ طبری کے اندر, اور اسی طریقے سے تاریخ دمشق کے اندر آپ کا سلسلہ, آپ کی جو سراپا ہے اس کو بیان فرمایا گیا. آپ کے سراپے کے بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے جو سراپا عنایت فرمایا تھا کہ آپ کا جو رنگ تھا وہ انتہائی سفید تھا, اور اس کی سفیدی کا یہ عالم تھا کہ آپ جب کھانا کھاتے تھے یا پانی پیتے تھے تو آپ کی یہ نسو سے سینے اور حلق کے اوپر جو لقمہ نیچے جاتا تھا تو وہ نظر آتا تھا. یعنی آپ کی نسوں سے, آپ کے جسم سے نسیں, نسوں کے اندر چلنے والا خون اور پانی جو پیتے تھے وہ بھی آپ کی ان رگوں سے حلق سے اترتے ہوئے نظر آتا تھا. یعنی اس حد تک حسن اللہ نے آپ کو عطا فرمایا تھا کہ اس کی مثال یا خدا جانتا ہے یا خدا کا مصطفیٰ جانتا ہے. فرماتے چہرہ انور انتہائی خوبصورت, اور آپ کے چہرے کے بارے میں مفسرین نے لکھا کہ یوسف علیہ السلام کا جو چہرہ تھا وہ شبیح ابراہیم علیہ السلام اور شبیح آدم علیہ السلام والسلام اور شبیح جو ہے وہ اسماعیل علیہ السلام والسلام اور شبیح اسحاق علیہ السلام والسلام اور شبیح یعقوب علیہ السلام. فرمایا کہ جو برگزیدہ انبیاء اکرام ہیں ان تمام انبیاء کے چہروں کے حسن کو اللہ تعالیٰ نے حسن یوسف کے اندر جمع کر دیا. چہرہ ابراہیم کے نقوش, چہرہ ابراہیم علیہ السلام کے نقوش, چہرہ آدم علیہ السلام کے نقوش, چہرہ یعقوب علیہ السلام کے نقوش, اور چہرہ
اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی نقوش فرمایا کہ ان تمام برگزیدہ انبیاء اکرام کی جو صورتیں تھیں، ان کے جب مدمونے چہرے تھے، ان چہروں کو اگر ملایا جائے تو مفسرین لکھتے ہیں کہ جو سرکار نے نقشہ کھینچا ہے ان تمام چہروں کو جمع کیا جائے تو پھر جو صورت بنتی ہے وہ صورت کو صورت یوسف کہتے ہیں. یعنی اتنے چہروں، یعنی اس کا آسان ترجمہ یہ سمجھ لیں کہ اللہ کے برگزیدہ نبیوں کے چہروں کو جب ملایا جائے تو چہرہ یوسف بنتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنا آپ کو خوبصورت چہرہ عطا فرمایا تھا. آپ کی جو بال مبارک تھی گنگریالے تھے، گنگریالے بال تھے آپ کے، اور چشمان مقدس. مفسرین نے لکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جو چشمان مقدس، جو آپ کی آنکھیں تھیں یہ سیاہ تھیں، بڑی بڑی تھیں، نہ زیادہ نہ بہت بڑی تھی اور نہ بہت چھوٹی تھی، درمیانی تھی، اور گویا کہ آپ کا